السلام عليكم بياري هزور. ميرا سؤال ها كي كي خليفة اور بروفيت كي خليفة اور بروفيت کو اللہ تعالی نے خواب میں کچھ دکھایا یا کچھ بتایا ہے, تو میرا سوال ہے کہ آپ کے پاس آپ کو بھی کبھی اللہ تعالی نے خواب میں کچھ بتایا ہے؟ کیا بتایا؟ کچھ بھی, لائک جس طرح حضرت ابراہیم کو اللہ تعالی نے خواب میں بتایا تھا اپنے سن کے بارے میں, تو میرا بس سوال. خوابیں تو بہت ساری آتی ہیں, اللہ تعالی بتاتا ہے اور کہ یہ کام کرنا ہے یہ نہیں کرنا, یا ویسے دل میں ڈال دیتا ہے, صرف خواب کی بات نہیں, ویسے دل میں بھی ڈال دیتا ہے اللہ تعالیٰ, یہ کام کرنے والا یہ جماعت کے لیے ضروری ہے, یہ لوگوں کے لیے ضروری ہے. ٹھیک ہے, تو وقفے نو کی جو تحریک ہے وقفے خلیفہ رابع نے جو شروع کی تھی, اس کو میرا تو نہیں خیال کوئی خواب میں کوئی ذکر کیا, انہوں نے یہی کہا تھا میرے دل میں اللہ تعالیٰ نے ڈالا کہ شروع کروں. تو اسی طرح ڈالتا ہے, میرے دل میں بھی بعض باتیں ڈال دیتا ہے. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ کہ اس طرح کرو اس طرح کرو, اور باقی اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ بھی ہے کہ مدد کروں گا میں تمہاری, تو مدد بھی کرتا ہے پھر. ٹھیک,